ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے موبائل وغیرہ کے اندر رنگ ٹون لگانے تھے کہ فون آنے پر رنگ ٹون کی جگہ پر یہ نعت وغیرہ بجتی ہے, قرآن پاک کی آیتیں بجتی ہیں, تو اس کا لگانا درست ہے یا نہ درست ہے. لیکن شرعی اعتبار سے اگر کوئی شخص اپنے موبائل کے اندر رنگ ٹون ایسی لگاتا ہے کہ جو نعتیہ کلام ہو یا پھر یہ کہ وہ قرآنی آیت ہو, تو لگانا اس کا جائز تو ہے, یعنی شریعت میں کوئی گناہ اس کو نہیں ہے, لیکن ادب کے یہ چیز خلاف ہے, خلاف ادب ہے, تو بے ادبی بھی ہے. تو اس صورت میں اس کو نہیں لگانا چاہیے, نہ لگانا بہتر ہے. اور اس میں علماء تو اس کو منع کرتے ہیں, نہ لگانا بہتر ہے, لیکن اس کے اندر ایک اصل وجہ دراصل یہ ہے کہ یہ ایک طریقے سے خبر دینے والی بات ہوتی ہے, جبکہ یہ چیزیں جو ہیں وہ خبر دینے کے لیے نہیں بلکہ اپنے آخرت کو سنوارنے کے لیے اور ثواب حاصل کرنے کے لیے. مثلا یہ کہ قرآن پاک ہے, قرآن پاک کی آیت ہے, اگر اس کو جو سنا جائے گا پڑھا جائے گا تو اس میں ثواب ہوتا ہے. لیکن اب یہ صرف ایک انفارمیشن کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے کہ کوئی فون کرتا ہے تو ایک دم قرآن کی آیت بجتی ہے, تو یہاں قرآن کا سننا بھی مراد نہیں ہوتا, بلکہ یہ قرآن کی آیت سے آپ ایک انفارمیشن لے رہے ہو کہ فلاں کا فون آیا. تو کیا قرآن کی آیت اتنی حقیر ہے, اتنی نیچے ہے کہ بس وہ آپ کو انفارمیشن کے کام آ رہی ہے؟ تو یہ ایک دل سے سوچنے والی بات ہے. آدمی کے جو تقوی اس چیز کی اجازت نہ دے کہ اس چیز کو آپ استعمال کریں رنگ ٹون کے اندر. اسی طرح نعت مصطفیٰ ہے, تو یہ بھی ایک عظیم الشان عبادت ہے نعت مصطفیٰ پڑھنا, اور یہ اپنی مغفرت کا ذریعہ بھی ہے. مگر یہ کہ اب نعتیں صرف اس لیے کہ آپ کو وہ انفارمیشن دے رہی ہے کہ فلاں کا فون آیا ہے, جب وہ بجے گی تو آپ کو ایک انفارمیشن مل جائے گا, تو اس کو جو استعمال کیا جا رہا ہے اتنی عظمت والی چیز کو, وہ صرف آپ کو ایک خبر دینے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, تو یہ ضرور بے ادبی ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. مسلمان کا دل یہ گوارا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ نعتوں کی رنگ ٹون اور آیتوں کی رنگ ٹون اس طرح لگائے کہ وہ صرف ان کو خبر دے. گھر کے اندر قرآن پاک موجود ہے, اس کو پڑھیے, اس میں اندر ثواب انشاءاللہ تعالی ملے گا. تو قرآن آیت اس لیے ہے نا کہ آپ کو خبر دینے کے لیے. اب اس کی مثال آپ ایسے سمجھیں کہ جیسے اب اس میں کوئی ثواب کا تو ذریعہ نہیں ہے, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ رنگ ٹون لگانے سے اس کو ثواب مل جائے گا یا نیک کام ہے, تو ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے. بے خیالی کے اندر آیت بجتی ہے تو سنتے ہیں, کوئی ارادہ نہیں ہوتا قرآن سننے کا, اول تو نیت کے اوپر دار و مدار ہوتا ہے. جب ارادہ نہیں ہے اور بے خبری میں دھوکے میں سن لی گئی, چاہے درود پاک کی رنگ ٹون ہو, چاہے قرآن مقدس کی اور نعت پاک کی, تو اس میں کوئی ثواب نہیں ہے. بلکہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ بھی یاد کیجئے کہ جب حضور علیہ السلام نے خواب میں آ کر فرمایا کہ جس شخص نے درود پاک اگر پڑھ لیا مجھ پہ تو کیا سجدہ صحو کا تم نے اس کو حکم دیا, تو انہوں نے فرمایا کہ اس نے دھوکے میں درود پاک پڑھا اس لیے سجدہ صحو کا حکم دیا, کہ درود پاک دھوکے میں پڑھنے کی چیز نہیں ہے, یہ تو محبت میں شوق میں زیادہ سے زیادہ پڑھنی چاہیے. لہٰذا یہ درود پاک نعت پاک یہ کوئی ایک دھوکے میں ہی بندہ سنتا ہے, جب بیل بجتی ہے اس کو خود نہیں پتا ہوتا کہ ابھی نعت بجے گی نہیں بجے گا, فون رکھا ہوتا ہے بیل بجی اچانک دھوکے میں, تو اس کو یہ ثواب سمجھ رہا ہے, تو غلطی ہے. تو یہ چیزیں کوئی دھوکے میں سننے والی انفارمیشن کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ عظمت والی چیزیں ان سے پرہیز کرنا چاہیے, رنگ ٹون وغیرہ پہ نہ لگائیں. کالر ٹیون کے بارے میں بھی آپ نے معلوم کرا ہے, کالر ٹیون مطلب یہ کہ کوئی فون کرے گا تو اس سنائی دے گا اور ان کے فون کے اوپر لگا ہوا ہوگا, تو اس کے بارے میں کوئی حکم شرع میں نے کہیں پڑھا سنا تو نہیں ہے علماء سے, اور بظاہر تو یہ جائز ہی نظر آتا ہے. کالر ٹیون بجے گی یعنی جو بندہ سنے گا کال کرے گا وہ نعت سنے گا. علماء سے ایک مرتبہ آپ رابطہ کر کے اس میں دیکھ لیں مسئلے میں, کچھ میری اس میں سمجھ میں نہیں آ رہا ابھی پھر. اور یہ کہ جائز کی صورت تو بالکل نظر آ رہی ہے کہ اگر کوئی بندہ کال کرے گا تو اس کو کالر ٹیون کے بدلے میں نعت سنائی دے گی بیل بجنے کے بدلے. اگر اس میں کوئی دوسری یعنی خلاف شرع کوئی صورت نہیں ہے, اس میں کوئی دوسری شرائط وغیرہ نہیں ہے, کوئی اور معنی شرع چیز نہیں ہے موجود, تو پھر بظاہر تو یہ جائز نظر آتی ہے, یعنی بے ادبی بھی نظر نہیں آتی. پھر بھی اس میں ایک مرتبہ علماء سے کالر ٹیون کے بارے میں رابطہ کر کے معلوم کر لیں, پھر جیسا بھی ہو آپ میری بھی اصلاح کر دیں کہ میرے علم میں اضافہ ہو جائے. آپ یہ کہ اس کے اندر شاید پیسہ وغیرہ لگتا ہے, تو اس میں دوسری کوئی صورت اگر پیدا ہو جائے گی تو ایک الگ بات ہے کہ 30 روپے مہینے یا اس طریقے کا کچھ اس میں جاتا ہے, تو پیسے کو صرف کرنے والے نے کیا نیت کی ہے کہ یہ سلام یا نعت پاک لگا رہا ہے کہ اگر کوئی سنے گا. ہاں اس میں ایک نیت جیسے یہ تو نظر آتی ہے کہ اگر کوئی نعت سلام جس نے لگا رکھا ہے اور اس لیے کہ اگر کوئی سنے تو اس کو یہ معلوم چل جائے کہ میں
आला हजरत अजीमुल बरकत का चाहने वाला हूँ या मैं सुन्नी हूँ, तो अपने ईमान को अकीदे को वाजे करने के लिए अगर इस तरीके की ट्यून लगा रखी है और फिर उसके लिए पैसा सर्व करता है तो मुमकिन है कि फिर ये इसके लिए जायज़ हो सकती है। मगर फिर भी एक मरतबा कॉलर ट्यून के बारे में उल्मा से रब्ता करें, हो सकता है इसमें कोई ऐसी सूरत हो जो अभी मेरे इल्म में ना हो और यूज़र को ज़्यादा पता होता है कि इसमें ऐसा भी होता है वैसा भी होता है। तो बज़ाहिर अभी ये कि कॉलर ट्यून तो जायज़ नज़र आती है जो फ़ोन करने वाले को सुनाने की बजती है, बाकी ये कि रिंग टोन जो ख़ुद बजती है कि फ़ोन आने पर नात शुरू हो जाती है, वो सूरत जायज़ है मगर बेअदबी उससे बचना चाहिए। पत्थर में हसन लाले पुरनवार